बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने कीमती वक्त निकाला हमारे इस प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनके मिशन में एक बहुत बड़ी कामयाबी मिल चुकी है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फे के दरमियान एक कामयाब मुलाकात के बाद बाकायदा एक अहम कानून साजी के हवाले से मिल के आगे बढ़ने के हवाले से आज लाहेअमल तय किया गया है। यूं आज हुकूमत को एक बहुत बड़े नुकसान का सामना करना पड़ा है। आज के इस प्रोग्राम में इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अचानक रहूफ हसन को सेक्रेटरी इत्तलात के ओहदे से हटाया है। इसकी वजह क्या बनी है और अडयाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी ने रहूफ हसन के हवाले से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने आर्मी चीफ और चीफ जस्टिस के हवाले से क्या कहा है, इसकी मुकम्मल तफसीलात भी आज के प्रोग्राम में आपके सामने रखेंगे। और उसके अलावा IMF की जानिब से कुछ सख्त किस्म के शराइत आज सामने आ चुके हैं। ये मामला क्या है, इस पर भी बात करेंगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चलें कि कल रहूफ हसन ने अचानक मीडिया के सामने आकर एक बयान उन्होंने दागा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करना चाहती है और एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत करना बहुत ज़्यादा नागुज़ीर है और तहरीक इंसाफ से ज़रूर बात करनी चाहिए। तहरीक इंसाफ चाहती है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ बातचीत हो। ये बाकायदा हमारी पॉलिसी है, ये पार्टी पॉलिसी के हवाले से रहूफ हसन ने आज बाकायदा इसका जिक्र कल वो कर चुके थे। आज अडयाला जेल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने बाकायदा सहाफ़ियों से जो गैर रस्मी तौर पर उन्होंने गुफ्तगू की है उस पर उन्होंने वाजे कर दिया है, क्योंकि वहाँ जो सहाफ़ी थे उन्होंने उनसे सवाल किया, पूछा कि रहूफ हसन तो कह रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात पार्टी पॉलिसी है। जब रहूफ हसन के हवाले से ये सहाफ़ी ने पूछा इमरान खान से तो उन्होंने कहा कि रहूफ हसन को गलतफहमी हुई है और एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात का कोई फ़ायदा नहीं है। ये वाज़े तरीके से उन्होंने जिक्र किया। फिर बहुत लंबी गुफ्तगू की है सहाफ़ियों के साथ इमरान खान ने। इसकी मुकम्मल तफसीलात आपके सामने रखने के बजाय मैं चंद अहम जो पॉइंट्स हैं वो आपके सामने रखूँगा, फिर उस पर हम कुछ डिस्कशन भी करेंगे। नाज़रीन, एक तो उन्होंने बात की कि एक जो स्पोर्ट्समैन जो होता है वो कैसे मुश्किल का सामना करता है, उसको ये चीज़ों का मालूम है। फिर कहा कि आज पूरा एक साल हो गया अडयाला जेल में मैं मौजूद हूँ और साल पूरा हो चुका है। और फिर उन्होंने कहा कि दबाव कोई भी जो स्पोर्ट्स पर्सन होता है वो कभी भी प्रेशर नहीं लेता है और वो डट के मुकाबला करता है और हर दबाव को कैसे फेस करना है इसका वो पहले से ही आदी होता है। फिर उन्होंने जापान में जो 2 आइटम बम गिराए थे उसका उन्होंने जिक्र किया, फिर पॉलिसी और फिर दीगर जो अखलाकियात हैं उससे माशरे को जो नुकसान पहुँचता है उस पर उन्होंने बात की है। इमरान खान ने उसके अलावा सुकूत डाका के हवाले से उन्होंने बात की। हुमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के साथ क्या कुछ होता रहा उस पर तफसीलन बात की। कहा कि एक शख्स ने सिर्फ और सिर्फ अपनी अना की खातिर जो हैं उन्होंने जमहूरियत को नुकसान पहुँचाया, मुल्क के 2 टुकड़े करवाए। ये उन्होंने उस कमीशन के हवाले से बाकायदा बातचीत की है। उसके साथ साथ फिर आगे उन्होंने जो गुफ्तगू की है इमरान खान ने आज सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए वह बहुत ज़्यादा सख्त हैं। इमरान खान ने वाज़े कर दिया कि इस वक्त चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो है वो बाकायदा इस हुकूमत के एक खिलाड़ी हैं। और फिर कहा कि सिकंदर सुल्तान राजा जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं वो इनके दूसरे खिलाड़ी हैं और थर्ड अंपायर जो है वो इनके कप्तान हैं, जो सारा खेल जो है वो बाकायदा सारा कुछ कंट्रोल कर रहे हैं। और काजी फ़ाइज़ ईसा जो हैं वो हम पर होने वाले मज़ालिम को तहफ़्फ़ुज़ देता रहा। काजी फ़ाइज़ ईसा का काम था कि वो बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करते, लेकिन वो ये करने से कासिर रहे। फिर उन्होंने अपने पार्टी के रहनुमाओं की गिरफ्तारियां और जेल में इस वक्त जो मौजूद हैं कारकुन रहनुमा उनके हवाले से उन्होंने जिक्र किया, उनके ऊपर आने वाले मुश्किलात के हवाले से उन्होंने जिक्र किया। फिर ये भी उन्होंने जिक्र किया कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के बाद जो है सीनियर तरीन जो जज हैं उसको ही चीफ जस्टिस के ओहदे पर फाइज होना चाहिए। इसका भी वो बाकायदा जस्टिस से मंसूर अली शाह के हवाले से उन्होंने जिक्र किया कि उसका बाकायदा अगले चीफ जस्टिस के तौर पर तैनाती होनी चाहिए। मैं उससे कभी नहीं मिला हूँ और लेकिन ये है कि
وہ ان کا حق ہے، لہٰذا اس کو ہی چیف جسٹس کے عہدے پر جو ہے ضرور آنا چاہیے۔ یہ انہوں نے بڑی سخت قسم کی گفتگو کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم کوشش کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنے کی، لیکن اسٹیبلشمنٹ اس سے مذاکرات کا وہ کوئی فائدہ نہیں سمجھتی ہے، اور پھر جب ہم جتنا پیچھے ہٹتے ہیں اتنا ہی ہمیں کرش کیا جاتا ہے، اور یہ ادارہ کرش نہیں کر رہا، یہ فرد واحد انہوں نے ذکر کیا تھرڈ امپائر جو ہے، تھرڈ امپائر کی یہ پالیسی ہے، اور یہ فلسطین کی طرح ہمیں بھی کرش کرنا چاہتے ہیں۔ یہ باقاعدہ تھرڈ امپائر کا لفظ آج بہت زیادہ استعمال کیا ہے، اور وہ یقیناً چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، اور پھر اس وقت جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کا تو وہ نام لے چکے ہیں، تھرڈ امپائر جس کے کنٹرول میں سب کچھ ہے وہ اس کا ذکر کر رہے ہیں، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا۔ اور یہ آج ان کی گفتگو کے بعد جو ہیں باقاعدہ انہوں نے رؤوف حسن کو عہدے سے ہٹا دیا۔ رؤوف حسن کی جگہ میں اب اس وقت شیخ وقاص اکرم جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات جو ہیں وہ تعینات کیے جا چکے ہیں، لیکن رؤوف حسن کو پی ٹی آئی کی پالیسی تھنک ٹینک کے سربراہ ان کو بنایا جا چکا ہے، اور اعلامیے میں یہ بھی ذکر کیا گیا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر یہ نوٹیفیکیشن یعنی یہ تقرریاں جو کی گئی ہیں یہ عمران خان کے باقاعدہ حکم پر یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اور دوسری بڑی خبر ناظرین، جو آج کی سب سے بڑی خبر کہا جائے تو میرے خیال میں بیجا نہیں ہوگا، آج ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو تھے ان کی کہاں ملاقات ہو چکی تھی، جس میں سلمان اکرم راجہ، صاحبزادہ حامد رضا اور اخندزادہ حسین کی ملاقات ہو چکی تھی آج مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، اور اس ملاقات میں بالخصوص آئینی ترمیم کے حوالے سے بات چیت کی گئی، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس ملاقات میں باقاعدہ سربراہ جو لیگل ٹیم کے سربراہ ہیں جمعیت علماء اسلام فے کے سینیٹر کامران مرتضیٰ اور مفتی ابرار سمیت دیگر جے یو آئی فے کے رہنما بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ پھر اس میں جو اہم فیصلہ جو ہو چکا ہے وہ یہ ہے کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ جو آئینی ترمیم کے حوالے سے حکومت اس وقت کوششیں تیز کر چکی ہے، پیپلز پارٹی بہت زیادہ محترک ہے، اور پھر جمعیت علماء اسلام فے بھی آئینی ترمیم پر کسی حد تک جو ہیں وہ ساتھ دینے کے لیے تیار بیٹھی ہوئی ہے حکومت کے، اس پر باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف نے آج گگلی کھیلتے ہوئے اپنے مشن پر کامیاب ہو چکی ہے۔ حکومت کے پچ کے اندر سے جو ہیں مولانے کو اٹھا کر جو ہیں دوبارہ ایک بار پھر اپنے گراؤنڈ میں لانے میں وہ کامیاب ہو چکے ہیں، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو مجوزہ آئینی ترمیم کے مسودے پر باقاعدہ جو ہے اور پارلیمان میں مشترکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس پر مشاورت ہوئی ہے، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ آئینی ترمیم کا مسودہ تیار کرنے کا فیصلہ مشترکہ طور پر کرنے کا فیصلہ ہو چکا ہے، یعنی مل کر ہم اس کا مسودہ تیار کریں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اور یہ اچھا جسچر بھی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ سڑکوں پر احتجاج کرنے کے بجائے، وہ آئین سازی قانون سازی سے بھاگنے کے بجائے، پارلیمنٹ میں اندر بیٹھ کر وہ تبدیلی لانے کے بجائے جو ہیں وہاں آئینی طور پر فائٹ کرنے کے بجائے اگر سڑکوں میں احتجاج کرتے رہیں گے تو اس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ جس طرح انہوں نے قومی اسمبلی میں انہوں نے توڑ دی، پھر انہوں نے صوبائی اسمبلیاں توڑ دی، اس کا نقصان پاکستان تحریک انصاف کو بہت جس طرح ہوا، جس کا خود بانی پی ٹی آئی نے ایکسیپٹ بھی وہ پہلے کر چکے ہیں، رہنماؤں نے بھی ایکسیپٹ کیا ہے، نجیب محفلو میں ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ وہ ہماری حکومت میں بالخصوص ہم نے جو اسمبلی توڑنے کا جو فیصلہ کیا وہ ہمارے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو چکی ہے۔ اسی طرح اب تحریک انصاف نے یہ جو قانون سازی کے لیے باقاعدہ مل کے آگے بڑھنے کے لیے اسٹریٹجی تیار کر کے اس پر جو باقاعدہ ہوم ورک کرنے کے لیے بات چیت کی ہے جمعیت علماء اسلام فے کے ساتھ، دیٹس اے گریٹ، بہت اچھا ہے۔ اب بہتر یہی ہے کہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے بھی، قانون کے لیے بھی، آئین کے لیے بھی یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ اختلاف کریں، پارلیمان کے اندر کریں، اور پھر ایک بہترین قانون سازی کے ذریعے جو ہے عوام کے حقوق کا تحفظ فراہم کریں۔ تو اب یہ مل کے اگر یہ ایک مسودے کو تیار کرتے ہیں تو پھر یقیناً اس میں خامیاں بہت کم ہوں گی، اور عوام کے لیے بھی بہت اچھا ہوگا، اور دیگر جو اپوزیشن میں بیٹھی ہوئی جماعتیں ہیں جو اس سے افیکٹ ہو رہی تھی ان کے لیے بھی کوئی نہ کوئی شیلٹر ضرور ملے گا۔ تو تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام فے کے درمیان اگر مل کے اگر باقاعدہ قانون سازی کے حوالے سے، باقاعدہ آئینی ترمیم کے حوالے سے ایک اچھا ایک مسودہ تیار کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو یقیناً مولانا پھر پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی منانے میں کامیاب ہوں گے، اور یوں ایک بہترین قانون سازی اور آئینی ترمیم جو ہیں
وہ ممکن ہے۔ یہ تھی کچھ اہم اپڈیٹ جس کی تفصیلات آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔